ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر؟ كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يا رب سل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درود شريف بلن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ، سید الطائفہ جو ہمارے علماء دیوبند کی سند، بلکہ یہ جو بریلوی حضرات ہیں ان کی بھی سند اور غیر مقلدین کی سند، سند حدیث سب کی جا کر کے شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ تک پہنچ جاتی ہے، اور اس کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک 12 واسطے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر ہمارے استاد حضرت شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان دامت برکات ملالیہ، ان سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں 21 واسطے ہیں، یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم 21ویں واسطے میں جا کر کے ہمارے استاد بنتے ہیں. اور ایک سند ہے جو کسی بزرگ کی میرے پاس ہے پنجاب کی، اس میں ہم سے لے کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک صرف 14 واسطے آ جاتے ہیں. اور اس میں ایک بزرگ ایسا ہے کہ جس کی عمر 300 سال سے بھی زائد ہے، اور اس وجہ سے وہ سندیں کم ہو گئی ہے. اور حضرت بن نوری رحمت اللہ علیہ، حضرت کی سند بھی بہت عالی ہے. حضرت شاہ عبد الغنی رحمت اللہ علیہ کی بیٹی تھی امت اللہ، جن کو کہا جاتا تھا امت اللہ نام تھا، تو اما جی کی عمر 130 برس کی تھی. حضرت شیخ الاسلام مولانا محمد یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ کو ان سے بھی اجازت حدیث حاصل ہے، اس وجہ سے حضرت کی سند بہت عالی ہے. جو بات مجھے کہنی تھی وہ یہ ہے کہ شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ فرماتے کہ میں اور میرا پورا خاندان، جس میں یہ ہے کہ میرے والد حضرت شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ اور میری اولاد شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ، شاہ عبد القادر رحمت اللہ علیہ، یہ سارے حضرات داخل ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو مقام دیا ہے اور اس مرتبے تک ہم پہنچے ہوئے ہیں، ولایت کے مقام تک پہنچے ہوئے ہیں، یہ اس بنیاد سے اور کوئی ہمارا کمال نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ میرے والد رحمت اللہ علیہ نے، شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ نے، ہمیں اس بات کا پابند بنایا تھا کہ اٹھتے بیٹھتے عام حالات میں جب فارغ ہوں اور کوئی اور مشغلہ نہ ہو تو درود شریف کا اہتمام کرے. اس لیے میں نے آپ کے جلسے کا آغاز درود شریف سے کیا. آپ حضرات سے بھی یہی اپیل کروں گا کہ عام حالات کے اندر جب ظاہر ہے کہ آپ گاڑی چلا رہے ہیں، یہی ہے کہ بازار جا رہے ہیں، اور زبان میں اور دل میں آہستہ آہستہ اگر درود شریف کا ورد کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے باعث اجر و ثواب ہوگا اور اللہ تعالیٰ آپ کے درجات کو بلند فرمائیں گے. میرے دوستو، یہ جلسہ اور یہ پروگرام جس کا اہتمام جس عنوان سے کیا گیا ہے، اور مقررین کی تقریریں اور ان کے خطابات تفصیل سے آپ حضرات کے سامنے آ گئے ہیں، یہ لمبا سا مسئلہ ہو گیا کہ عذاب قبر کے سلسلے میں اختلافات ہیں. حضرت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ، امیر شریعت جن کا نام آپ حضرات نے سنا ہوگا، عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ سے کسی نے کہا کہ حضرت یہ مردے سنتے ہیں یا نہیں سنتے؟ مرنے کے بعد کسی کو دفن کیا جائے تو اس کی قبر سے کوئی گزرتا ہے، سلام کرتا ہے اور اس کو آواز دیتا ہے، وہ اس کی آواز کو سنے گا یا نہیں سنے گا؟ شاہ صاحب نے فرمایا کہ بھئی یہ تو میں نہ آپ کو سمجھا سکتا ہوں نہ آپ سمجھ سکیں گے، اس کے لیے بہتر ہے کہ آپ انتظار کریں کہ پہلے اگر میں مر جاؤں تو آپ آ کر کے سلام کر دینا، دیکھ لیتا ہوں کہ سنتا ہوں یا نہیں، اور خدا کرے تو پہلے مر جا، تو مر جائے گا اس کے بعد میں آ جاؤں گا تیری قبر پہ، تو انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا، میں سلام کروں گا اور آپ کو گالیاں بھی دوں گا کہ آپ سنتے ہیں یا نہیں سنتے. تو مسئلہ عذاب قبر کا اس قسم کا ہے کہ مولانا عبد الشکور صاحب کو جتنا بھی پسینہ آ جائے یہ آپ کے سمجھ میں نہیں آئے گا.
اسی طریقے پر قاضی منیب الرحمان دامت برکات ملا لیا، وہ یوں سمجھیے کہ جیسے بھی تقریر کرے یہ سمجھ میں نہیں آئے گا، اور خاص طور پر جو حضرات اس کا انکار کریں گے تو ان کے لیے بہت مسئلہ سخت ہے. انشاءاللہ یہاں سے جب ہماری آنکھیں بند ہو جائیں گے تو خود بخود سمجھ میں آ جائے گا. ویسے اختلافات تو بہرحال ہر علاقے میں ہے، اور یہ فرقے اور یہ تفرقہ بازی ہر جگہ ہے، لیکن کراچی میں خصوصی طور پر یہ کیماڑی، یہاں سے تھوڑے چند فاصلے پر آگے سمندر ہے، خدا جانے کہ وہ بھی عذاب قبر کے منکر ہے یا نہیں ہے، ان میں اختلافات ہے یا نہیں ہے. یہ آپ کے کیماڑی کی خصوصیت ہے کہ یہاں پر یہ ہے کہ عذاب قبر کے بھی منکر اور پتہ نہیں کس قسم کے بلا، ایک گلی کے اندر اور دو تین گلیوں کے اندر میرے خیال میں چار پانچ قسم کے فرقے رہتے ہوں گے. میرے دوستو، اللہ تعالیٰ نے جب آسمان و زمین کو بنایا نہیں تھا، بخاری روایت میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ جب آسمان و زمین نہیں تھے، آسمان و زمین کے اب تو آسمان کے اوپر عرش ہے اور ما فوق العرش عرش کے اوپر اللہ تعالیٰ ہے، لیکن جب آسمان و زمین کا نام و نشان نہیں تھا، سورج و چاند کا نام و نشان نہیں تھا، اور دنیا کی رونقیں نہیں تھیں، اور ستارے بھی نہیں تھے، کچھ بھی نہیں تھا، تو اس وقت حق تعالیٰ شانہ کہاں تھے؟ فرمایا قال کان فی عمین، بادلوں جیسے ایک کیفیت تھی اور یہی شکل و صورت تھی. بس سورج چاند کا تو نام و نشان ہی کیسے ہوگا کہ جبکہ آسمان و زمین کچھ ہے ہی نہیں ہے. سورج اور چاند کی تو فٹنگ ہے، وہ آسمانوں میں ہے، آسمان کا جب نام و نشان نہیں ہے تو سورج چاند بھی کچھ بھی نہیں ہے. فرمایا کہ قال کان فی عمین، بادلوں جیسے کیفیت تھی اور یہی شکل تھی، اللہ تعالیٰ کی ذات صرف تھی. ولم یکن ماہ شیئن، اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں تھا. هو الاول هو الاخر هو الظاہر هو الباطن وهو بكل شيء علیم، ابتداء بھی خدا کی ذات ہے، هو الاول لا اول له، اس سے پہلے کسی کی ذات نہیں ہے، آخر میں سب کے سب ختم ہو جائیں گے، سب کو موت آ جائے گی، انسان سارے کے سارے ختم ہو جائیں گے، فرشتوں کو بھی موت آ جائے گی، جنات کو بھی موت آ جائے گی، حضرت ملک الموت جس کو آپ اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں ان کو بھی موت آئے گی. لیکن جب آخر میں وہ رہے گا تو حق تعالی شان ان سے فرمائیں گے کہ بتا دو اب کیا رہ گیا ہے، آپ نے تو سب کا کام تمام کر دیا، نہ آپ کو کسی نبی پر ترس آیا، نہ کسی ولی پر ترس آیا، نہ امیر پر ترس آیا، نہ غریب پر ترس آیا، نہ یہ ہے کہ بادشاہ پر ترس آیا، نہ اس کی رعیت پر آپ کو رحم آیا. آپ نے یہ کہ گھروں کو اجاڑ دیا، سب کو ویران کر دیا، آپ نے یہ کہ کروڑوں اور اربوں خربوں انسانوں کو رلایا. اب بتا دے کیا حال ہے. حضرت اسرائیل ملک الموت علیہ السلام فرمائیں گے اللہ سارے کے سارے سوئے ہوئے زمین میں، اور یہ کہ انبیاء بھی سو رہے آرام فرما رہے ہیں، انسان بھی سارے کے سارے سو رہے ہیں، جنات بھی کوئی سر اٹھانے والا نہیں ہے، فرشتے بھی سامنے نظر نہیں آ رہے. حق تعالی شانو فرمائیں گے کہ میں نے تو قرآن میں اعلان کر دیا ہے، کل شئن حالکن الا وجہہو، سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے، صرف خدا کی ذات رہے گی. اب آپ بتا دیں کہ آپ کیوں اب تک باقی رہ گئے ہیں. کل من علیہ فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، سب ہی سب فنا ہو جائیں گے، کوئی بھی نہیں رہے گا، صرف خدا کی ذات رہے گی. آپ کو کس نے اجازت دی ہے اب تک آپ رہے؟ اب حضرت اسرائیل حضرت ملک الموت علیہ الصلوۃ والسلام پر خوف طاری ہوگا، اور آپ کو یقین ہوگا کہ اب میری باری آ گئی. حق تعالی شانہ اپنے دست مبارک کو بڑھائیں گے، حضرت اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی سلا دیں گے، ان کو بھی موت آ جائے گی. اس کے بعد پروردگار فرمائیں گے لمن الملک اليوم، لمن الملک اليوم، آج بتاؤ ہے کوئی انسان سر اٹھائے، آج بتاؤ کس کی حکومت ہے؟ نبی بھی سو رہے ہیں، غوث بھی سو رہے ہیں، کتب بھی سو رہے ہیں، صلحاء شہداء صالحین او اختاب اختاب اور ابدال سارے کے سارے سو رہے ہیں، بادشاہ فساق اور فجار سب کے سب سو رہے ہیں. لمن الملک اليوم، آج بتا دو کس کی حکومت ہے کوئی سامنے بولنے والا؟ کوئی بھی نہیں بولے گا. کون اس کو جواب دے رہے؟ سارے کے سارے سو رہے ہیں. فرمائیں گے للہ الواحد القہار، میری حکومت ہے، کوئی جواب دینے والا نہیں ہے. اس کے بعد حق تعالی شانہ جیسے ارادہ فرمائیں گے اور جیسے حکم دیں گے تو سارے کے سارے قبروں سے اٹھیں گے. میرے دوستو، ایک زمانہ وہ تھا کہ میں نے عرض کیا کہ آسمان و زمین کا نام و نشان نہیں تھا، ایک دن وہ بھی آئے گا کہ آسمان و زمین، اس وقت یہ آسمان کی رونقیں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ خوبصورت آسمان آپ کے سامنے اور میرے سامنے، سورج اور چاند اور ستاروں کی فٹنگ، اور اس میں کیا خوبصورتی اور کیا رونق، پہاڑوں کی رونق کو دیکھو، درختوں کو دیکھو. لیکن ایک
دن وہ بھی آئے گا جیسے قاری صاحب نے آیت تلاوت کی اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت, ستارے بھی ریزے ریزے ہو جائیں گے, آسمان کے بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے, اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت, یہ سارے کے سارے تباہ ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے, زمین بھی ریزے ریزے, پہاڑوں کی بھی ریزے ریزے ہو جائیں گے, ويسالونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا. میرے دوستو ہمارے ارواح عالم ارواح کے اندر موجود تھے, اس وقت ہمارے ان ابدان اور یہ بدنوں کے اور ان اجسام کی کوئی صورت سامنے نہیں تھی, لیکن ارواح ہمارے تھے. ارواح جیسے کہ ابتدان ہی تھے, اللہ تعالیٰ نے ارواح کو پیدا کیا اور ان سے پوچھا, اور آخر میں بھی اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے اس جسم کو اگر زمین کھا جائے اور زمین کی مٹی اگر کھا جائے, جسم کے ریزے ریزے ہو جائیں, ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں, لیکن پھر بھی اللہ کو علم ہے اور اللہ کو اس بات کا خوب علم ہے کہ منظور کے جسم کے 80 کلو تھے وزن اس کا, یا یہ ہے کہ 2 من کے قریب تھا یا اس سے زائد تھا, اور اس کے دفن ہونے کے بعد کتنے اجزاء زمین میں مل گئے, خاک ہو گئے, اور زمین کے کتنے اجزاء اس میں آ گئے, یہ سب کچھ اللہ کو معلوم ہے. اللہ تعالیٰ اس جسم کو جیسے ابتدان اللہ نے بنایا, فرمایا کہ انسان آپ تو بتا رہے ہیں کہ جی مجھے کون بتا. وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا انا لمبعوثون خلقا جديدا, جب یہ ہے کہ ہم ہڈیاں ہو جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے, انا لمبعوثون خلقا جديدا, کون ہمیں قبروں سے اٹھائے گا, نئے سرے سے کس طریقے پر ہم یہ ہے کہ پیدا ہو جائیں گے دوبارہ. یہی منظور اسی انداز میں اور اسی حالت میں, جیسے کہ اس وقت یوں سمجھیے کہ 80 کلو کے ہیں اور 70 کلو کے ہیں, مٹی اس کو کھا جائے گی, زمین اس کو کھا جائے گی, کیڑے اس کو کھا جائیں گے, اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے. تو پھر فرماتے کہ اذا كنا عظاما ورفاتا انا لمبعوثون خلقا جديدا, نئے سرے سے ہمیں کون پیدا کر دے گا. میرے دوستو قبروں سے ہمیں کون اٹھائے گا, اور ہمارے ذرات کو جمع کر کے دوبارہ ہو بہو اسی انسان کو بنا دینا, یہ کس کی بس کی بات ہے؟ یہ عقیدہ مسلمانوں کا نہیں ہے, یہ کافروں کا عقیدہ ہے, یہ کسی مسلمان کا عقیدہ نہیں ہے. کافروں نے سب سے پہلے یہی کہا تھا, اِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا اِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا, قُلْ كُونُوا حِجَارَةً, تم پتھر بن جاؤ, اور حدیدًا لوہے بن جاؤ, او خَلْقًا مِمَّا يَكْبُرُ فِي صُدُورِكُمْ, یا اس سے بڑی کوئی اور مخلوق بن جاؤ جو تمہارے دلوں کے اندر جس قسم کے کسی بھی مخلوق کا تصور آ جائے, او خَلْقًا مِمَّا يَكْبُرُ فِي صُدُورِكُمْ فَسَيَقُولُونَ مَنْ يُعِيدُنَا, ٹھیک ہے پھر بھی اعتراض کر کے یہ کہیں گے, مَنْ یعیدنا, کون ہمیں دوبارہ نئے سرے سے پیدا کریں گے, زمینوں سے کون اٹھائے گا. آپ فرما دے قل الذی فطرکم اول مرہ, جس ذات نے سب سے پہلی مرتبہ تمہیں پیدا کر دیا وہی تمہیں پیدا کر دے گا. تم تو یہ بتا دو, خود قرآن بتا رہا ہے, افرائیتم ما تمنون, تم بتا دو کہ وہ منی کے تمہارے چند یہ کہ قطرات ہے وہ, اس کے بارے مجھے بتا دو, انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون, آپ اس کو پیدا کرتے ہیں یا میں اس کو پیدا کرتا ہوں. منی کے یہی قطرات ہے, اگر والدین میں سے میاں بیوی میں سے کسی کے کپڑوں پر لگ جائے تو اس کی الٹی آتی ہے اور متلی آ جاتی ہے, لیکن اللہ کی قدرت دیکھیں اور اللہ کی شان دیکھیں, یہ منی ہے, یہ منی خود انسان سے پیدا نہیں ہے, انسان کے 40 قطرے خون میں سے منی کا 1 قطرہ بن جاتا ہے, لیکن خون کئی لقموں کے بعد 100-200 لقموں کے بعد 1 قطرہ خون کا بن جاتا ہے.